बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। पाकिस्तान में हमेशा से इस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद होती है कि ये लोग पाकिस्तान की सियासत में मुदाखलत करते हैं। अगर ये कुछ टेन्योर्स की बात होती ना तो शायद इस पूरे मामले को कंट्रोल कर लिया जाता, लेकिन यहाँ पर मामला पिछले 70 सालों का है। इस्टेब्लिशमेंट को जब भी मौका मिलता है वो अपना असर रसूख और पाकिस्तान की सियासत को कंट्रोल करते हैं। पिछले 10 माह के अंदर जनरल बाजवा का क्या किरदार रहा और मौजूदा आर्मी चीफ यकीनन पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत जो है वो ये कहती रही कि फ़ौज को आवाज़ें दी जा रही हैं और इस वक्त पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का जो स्टेटस है वो न्यूट्रल हो चुका और मुकम्मल तौर पर ये स्टेटस न्यूट्रल रहेगा और उन्होंने पाकिस्तान की सियासत में मुदाखलत ना करने की अब ठान ली है। बिलावल जरदारी की तरफ से भी ये बयान आया, इसहाक डार साहब भी मुतादिद दफ़ा ये कह चुके हैं और फिर इसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून तो खैर जलसों में ये बार बार बातें करती रही है कि पाकिस्तान में जब से जनरल फैज़ गए हैं जो फैज़ का सिलसिला था वो बंद हो गया और यही चीज़ है जो खान साहब यकीनन चाहते हैं कि ये सिलसिला दोबारा शुरू हो सके और उन पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक इल्ज़ाम आयद करती है। इस प्लेटफॉर्म पर मैंने हमेशा ये बात कही और यही बात खान साहब भी करते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट एक हकीकत है, आपको अपना किरदार अदा करना होगा। पाकिस्तान में जमहूरियत शायद इतनी डिसिप्लिन ना हो जितनी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है और उन्होंने हर दफ़ा ये साबित किया कि वो एक इंस्टीट्यूशन है, डिसिप्लिन है और वो जानता है कि हालात पर काबू कैसे पाना है और हालात को अपनी मर्जी से कैसे कंट्रोल करना है। ये अलग मामला है कि कुछ लोगों की मर्जी जो है वो इदारों के ऊपर हावी आ जाती है। जनरल बाजवा का एक टिपिकल जो उनका तरीक़ाकार था और जो उनकी एग्जाम्पल है वो हमारे सामने है, जो कुछ उन्होंने किया। लेकिन व्यूअर्स, पिछले कुछ अर्से से जो इल्ज़ाम लगता रहा खान साहब के ऊपर कि वो आवाज़ दे रहे हैं और फिर दूसरी तरफ से इस इल्ज़ाम को सच साबित करने के लिए मुख्तलिफ ऑडियो वीडियोज़ भी जो हैं वो मंज़र-ए-आम पर आना शुरू हुई। ये कहानी एक तरफ है, लेकिन इमरान खान आज भी जब उनसे मुलाकात होती है ना तो वो ये कहते हैं कि उनकी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से कोई लड़ाई नहीं। बिल्कुल ठीक है, एक सियासी जमात के लीडर की इस्टेब्लिशमेंट से क्या लड़ाई होगी। मुतालबा सिर्फ एक है कि मुल्क के अंदर आम इंतखाबात करवाए जा सके। खान साहब की मुलाकात हुई है और कुछ उन्होंने इंकशाफात किए इस्टेब्लिशमेंट, मौजूदा आर्मी चीफ और जनरल बाजवा के हवाले से। वो ये कहते हैं कोई ये समझता है कि घुटने टेक दूंगा तो ये नहीं हो सकता। आपने पिछले 10 माह के अंदर अदालती महाजों के ऊपर देख लिया, इमरान खान के ऊपर झूठे मुकदमात बनाए गए और अब कोई ऐसा मुकदमा रह नहीं गया जो इमरान खान पे ना बना हो। 75 से ज़्यादा मुकदमात का इस वक्त सामना है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को और इन तमाम मुकदमात पे आपको एहतजाज करने और तोशाखाना लेकिन कोई करप्शन का मुकदमा आपको नहीं मिलेगा। सिर्फ ये वो तमाम मुकदमात हैं जब आप अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं, ये मुकदमात इस आवाज़ को बुलंद करने के नतीजे में बनाए गए। खान साहब ये भी कहते हैं कि अब कोई बात करने को तैयार नहीं तो मैं क्या करूं। देखें, खान साहब से जो लोग जाके बार बार मिलते हैं ना तो ज़रूरी नहीं कि वो अपने कबीले की नुमाइंदगी कर रहे हों। यानी अगर सहाफ़ी जाकर मिल रहा है तो ज़रूरी नहीं कि वो सहाफ़ी कबीले की नुमाइंदगी कर रहा हो और सवाल करे। बहुत सारे लोग वहाँ पर इसलिए जाते हैं ताकि वाइब्स चेक की जा सके, खान साहब का टेम्परामेंट देखा जा सके कि इमरान खान इस वक्त क्या सोच रहा है। खान साहब ने ये जो सवाल बार बार उनसे पूछा जा रहा है ना, सिर्फ ये जानने के लिए कि शायद इमरान खान पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को आवाज़ दे रहे हैं। खान साहब को किसी ताकत की ज़रूरत नहीं है। आवाम की ताकत सिंक्रोनाइज करेगी इंतखाबात के अंदर और इमरान खान 2/3 अक्सरियत के साथ इंतखाब जो है वो जीतेंगे। ये सर्वेज है, इंडिपेंडेंट सर्वेज, यानी सियासी जमातों ने खुद करवाए तो उनको मालूम हुआ कि इमरान का मुकाबला हम इंतखाबात में तो नहीं कर सकते, लिहाजा हमें क्या करना है, हम कुछ ऐसे हथकंडे इस्तेमाल करें, अपनी बी टीम ए टीम उसको एक्टिव कर देते हैं और ये मुकाबला मैदान से बाहर जो है वो किया जाए। खान साहब ये भी कहते हैं कि मुल्क की बेहतरी के लिए आर्मी चीफ से बात करने को तैयार हूं। बिल्कुल ठीक है, तमाम स्टेक होल्डर्स को बैठना चाहिए। अगर इस मुल्क के अंदर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट एक हकीकत है तो इस हकीकत को तमाम सियासी जमातों को मानना चाहिए और जमहूरी किरदार अदा करना चाहिए। ये नहीं कहना चाहिए कि मुझे इक़्तिदार में बिठा दो, जो खान साहब ने कभी नहीं कहा। इमरान खान आज भी कहते हैं कि इस मुल्क के अंदर तमाम मसाइल का हल सिर्फ आम
اور شفاف انتخابات میں ہیں. پاکستان کی عوام جس بھی حکومت کو الیکشن کے اندر جتواتی ہے تو ٹھیک ہے، پھر اس ملک کی تقدیر ہے اور وہی حکومت کرے، اور یہی پہلے دن سے عمران خان اور ان کی جماعت کا مدعا رہا ہے. اور اس میں پاکستان کے طاقتور حلقوں کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اور میں آپ کے سامنے ایک چھوٹی سی اگزامپل رکھ دیتا ہوں. بڑی انتہائی اہم ملاقات ہوئی آرمی چیف کی شہباز شریف صاحب کے ساتھ، اور پھر آپ کو معلوم ہے کہ تاریخیں بھی ملنا شروع ہو گئی. اور پھر دوسری طرف جو آپ کے الیکشن کمشنر صاحب ہیں انہوں نے بھی مراسلہ جاری کر دیا، اور 30 تاریخ کا باقاعدہ طور پر صدر عارف علوی صاحب کی طرف سے اعلان کر دیا گیا کہ 30 اپریل کو ملک کے اندر یعنی پنجاب میں جو ہے وہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں، اور 30 سے 7 تاریخ تک جو ہے وہ ایک آپشنز جو ہیں وہ صدر عارف علوی صاحب کے سامنے رکھے گئے تھے. یہ کیسے ہو رہا ہے؟ کچھ طاقتوں نے اپنا کردار ادا کیا، یعنی سپریم کورٹ آف پاکستان نے حکم جاری کر دیا، اور پھر جو آپ کے آرمی چیف ہیں وہ جا کر ملے ہیں، اور اس کے بعد یہ حالات جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. اب حکومت اس میں کیا کرتی ہے، ڈنڈی مارتی ہے یا ڈنڈا مارتی ہے، یہ کچھ دنوں میں سامنے آ جائے گا، کیونکہ انہوں نے جتنی بھی خط و کتابت ہے اسے اکٹھا کرنا ہے، اور اگر انتخابات نہیں کروانے تو اس خط و کتابت کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے رکھ دیا جائے گا. خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ میں چیلنج کرتا ہوں مجھ پر اور اہلیہ پر ایک کرپشن کا کیس ثابت کر دیں. دیکھیں کرپشن کے کیسز اس ملک کے اندر نا، منی لانڈرنگ کے 1100 ارب روپے کی منی لانڈرنگ ہے، فرد جرم عائد نہیں ہونے دی گئی. اگر شہباز شریف، نواز شریف اور سزا پانے کے باوجود وہ جیل میں نہیں ہیں، مریم نواز کے اوپر جس طرح انہوں نے معاونت کی، کیلبری فونٹ اور میری پاکستان میں تو کیا دنیا میں کہیں کوئی جائیداد نہیں، یہ تمام بیانی ہیں آپ نے قوم کو سنائے، یہ تمام جھوٹ قوم کے سامنے رکھے. اس کے باوجود کسی عدالت نے آپ کو سزا نہیں دی، اور جن لوگوں کو سزا دی گئی وہ بھی اس وقت لندن کی خوبصورت ماحول کے اندر اور ٹھنڈی فضاؤں کے اندر اس وقت جو ہے وہ بڑی مزے سے زندگی جو ہے وہ گزار رہے ہیں، اور آن لائن سیاست اس وقت پاکستان کے اندر ہو رہی ہے. تو پھر خان صاحب کے اوپر یہ جو کیسز جن کا یہ حوالہ دیتے ہیں، یہ تو رولز اینڈ ریگولیشنز اور جس طرح یہ بنائے گئے ہیں، جب یہ عدالتوں میں جائیں گے نا تو یہ اڑ جائیں گے. آپ سیاسی بیانی کے لیے تو یہ سب کچھ کہہ سکتے ہیں کہ دیکھو گھڑی آپ نے چوری کر لی پھر اسے بیچ دیا گیا، تو وہ جو توشہ خانہ کے باقی جتنی بھی ایک لمبی لسٹ ہے آپ اسے پبلک کیوں نہیں کرتے؟ وہاں پر آپ کے پر جلتے ہیں، اور آپ اس لیے پبلک نہیں کرتے کیونکہ آپ کے مطابق دوست ممالک سے آپ کے تعلقات جو ہیں وہ خراب ہو جائیں گے. ہاں یہ الگ بات ہے کہ جس ملک سے یہ گھڑی آئی تھی آپ اس ملک کے بارے میں ان سے ہمارے تعلقات نہ خراب ہوئے نہ ہوں گے، کیونکہ یہ گھڑی عمران خان صاحب کے پاس تھی. جو تحفے آپ کو ملے اس سے ملک کے تعلقات جو ہیں وہ دوست ممالک سے خراب ہو جائیں گے. اور پھر یہ جو رفیق تارڑ صاحب کے پوتے ہیں نا، کوئی ان سے بھی پوچھے کہ آپ کے دادا حضور نے کتنے تحائف توشہ خانہ سے لیے، وہاں پر آپ کے تعلقات خراب نہیں ہوتے، صرف یہ بیانیہ جو ویورز بنایا جاتا ہے. اچھا خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ آرمی چیف مجھے اپنا دشمن سمجھنے لگے ہیں، اور آرمی چیف بھی میرے خلاف کوئی کرپشن کا کیس نکال لیں اگر آپ کو لگتا ہے کہ میرے خلاف کوئی کیس ہے. اور ہماری اسٹیبلشمنٹ کو سمجھ نہیں ہے کہ سیاست کیا ہوتی ہے. دیکھیں پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے خان صاحب نے اس کے اوپر تنقید کی ہے، اور یہ ہر سیاسی لیڈر کا ایک حق ہے وہ تنقید کرنا، اور ان کا موقف یہ ہے. ہم نے پچھلے 70 برسوں میں دیکھ لیا کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے جمہوریت کے ساتھ کیا کیا، اور جتنے بھی جمہوری ہمارے انسٹیٹیوشنز ہیں وہ کہاں پر سٹینڈ کرتے ہیں. اس ملک کے اندر جمہوریت اس طرح ڈسپلن نہیں ہو سکی جس طرح پاکستان میں کچھ ادارے ہیں، اور یہی وہ نقطہ تھا جو خان صاحب جس کا ذکر کر رہے ہیں کہ اگر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ سیاست انہیں آتی ہے تو ٹھیک ہے، پھر یہ کام بھی پاکستان کی فوج کر لے، اسٹیبلشمنٹ کر لے. تو پھر یہ جو جمہوریت کا ایک لبادہ ہم نے اپنے اوپر اوڑھا ہوا ہے، پھر اس کو بھی بند کر دینا چاہیے. الیکشن کی تاریخ کے لیے سیاستدان جو ہے وہ مارے پھرتے ہیں. جب تک کسی طاقتور کا حکم نہ ہو یا اس کی چھڑی کسی کی ٹیبل پر نہ پڑی ہو تو پھر ہمیں انتخابات کی تاریخ نہیں ملتی. تو جمہوری ادارے جو ہیں اس وقت تک مضبوط نہیں ہوں گے جب تک یہ سیاستدان خود آپس میں مضبوط نہیں ہوں گے. خان صاحب نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو یہ کہہ دیا ہے کہ آپ آئیں، بیٹھیں ہمارے ساتھ، اور ہم اس نظام کے سٹیک ہولڈر ہیں. اگر عمران خان کے ساتھ پاکستان کی عوام یا نہ کھڑی ہوتی یا مقبولیت نہ ہوتی تو ٹھیک ہے، پھر ہم کہہ سکتے تھے کہ جناب ایک سیٹ والا آج پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو کہہ رہا ہے ایک شخص کہ جناب آئیں اور میرے سے بات کریں. لیکن یہاں پر معاملہ 4 صوبوں میں پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ بینک ہے اور مقبولیت ہے. کروڑوں
عوام عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں اور سرویز یہ بتا رہے ہیں کہ اگلا الیکشن جو ہے خان صاحب بہت آسانی سے پنجاب میں کلین سویپ کریں گے، وہ اس بنیاد پر آ کر کہتے ہیں کہ ایک ورکنگ ریلیشن شپ جو ہے وہ پاکستان کے طاقتور حلقوں کے ساتھ جو ہے وہ بننا چاہیے۔ ویورز آپ کو یہ بتائیں، خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ پورا زور لگایا گیا کہ پرویز الہی میرا ساتھ چھوڑ دیں، اب ہم نے پرویز الہی کے ساتھ وفاداری دکھائی ہے، میں کسی کے ساتھ بے وفائی نہیں کر سکتا، جان کے خطرے سے متعلق میری ریکارڈ شدہ ویڈیو بھی موجود ہے۔ دیکھیں پرویز الہی صاحب کا ایک معاملہ ہے اور اس کے اوپر خان صاحب ایک اصولی موقف اپنا چکے ہیں کہ انہوں نے ہمارے لیے اپنی سیاست کو قربان کیا، گھر کو قربان کیا، سب کچھ ٹھیک ہے، خان صاحب کی ایک اپنی سوچ ہے، لیکن میں آج بھی یہ سمجھتا ہوں کہ کم از کم پرویز الہی صاحب پر آپ جو ہے وہ بھروسہ نہیں کر سکتے، کیونکہ پرویز الہی نے ہمیشہ جو سیاست کی ہے وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی ہے، اور میں آج بھی اس موقف پر قائم ہوں کہ کل کو جتنے بھی اختلافات پنجاب کی حد تک آپ کو نظر آئیں گے نا، اس میں پرویز الہی صاحب کا بنیادی ہاتھ ہوگا۔ جان کا خطرہ ہے، خان صاحب نے اپنی ویڈیو بھی ریکارڈ کروا دی اور اس میں بہت سارے لوگوں کے نام بھی موجود ہیں۔ ورز جان کے حوالے سے آج جو بابر ایوان صاحب نے جو باتیں کہی ہیں وہ آگے چل کر میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، کیونکہ وہ بہت ہی اہم ہے، لیکن اس کا ذکر خان صاحب نے کر دیا اور ویڈیو بیرون ملک موجود ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ عمران خان کو کچھ ہوا تو وہ ویڈیو جو ہے وہ پبلک کر دی جائے گی، جس میں خان صاحب خود بتا رہے ہوں گے کہ انہیں کس نے مارا ہے۔ خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر ایک عام انتخابات ایک بار میں ہو جائیں تو پیسے کی بچت ہوگی۔ جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے میری کمر میں چاقو مارا، ہم پی ڈی ایم کے امپائرز کے باوجود الیکشن جیتے، اوورسیز پاکستانی پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، مخصوص نشستوں پر خواتین بھی چاہتی ہیں کہ وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بنے، اور پنجاب کے وزیر اعلیٰ کا فیصلہ ابھی کر لیا تو قتل عام ہو جائے گا۔ اور اس پر خان صاحب نے کہکا بھی لگایا، کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کی نظریں جو ہیں وہ اس سیٹ کے اوپر لگی ہوئی ہیں، پرویز الہی صاحب، شاہ محمود قریشی، فواد چودھری اور بھی بہت سارے نام ہیں۔ ابھی تو کچھ اور لوگوں نے بھی یہ نام جو ہے نا ریکمینڈ کرنا ہے۔ یاد رکھیے گا کہ پنجاب کی جو سیاست ہے نا ویورز، جو بھی اس صوبے پر راج کرتا ہے نا وہ پورے پاکستان پہ راج کرتا ہے، اور اسی لیے یہ جو پنجاب کا صوبہ ہے اس لیے بہت اہم ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ جنرل باجوہ نے بار بار عثمان بزدار کو بدلنے کا وہ کیوں کہتے رہے، کیونکہ یہاں پر ان کے کام پھنسے ہوئے تھے، اور پھر زمینوں کے معاملات اور دیگر جو معاملات تھے وہ پنجاب کی حد تک، اسی لیے پنجاب کا وزیر اعلیٰ اور جو خان صاحب نے جو کہکا مارا، جو لوگ انہیں آج ملنے گئے ہیں، وہ اس لیے کہ قتل عام ہو جائے گا، کیونکہ بہت سارے لوگوں کی امیدیں ہیں کہ انہیں اگلا وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے بنایا جائے گا اگر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ جیت جاتی ہے۔ پھر خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ محمد بن سلمان اب بھی میرے ساتھ رابطے میں ہے، یہ بہت ہی اہم نقطہ ہے، اور محمد بن سلمان یعنی سعودی عرب اگر آپ سے مسلسل رابطے میں ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ عالمی طاقتوں کی طرف سے بھی پیغام آ رہے ہیں اور پیغام جا رہے ہیں۔ خان صاحب کی مقبولیت کو دیکھتے ہوئے یہ تعلقات جو ہیں وہ آج بھی قائم ہیں۔ کسی کو کسی کی شکل پسند نہیں ہوتی کہ خان صاحب کسی کی کو اس لیے پسند ہے کہ ان کی کرزمیٹک قسم کی پرسنالٹی ہے۔ آپ کی اس پرسنالٹی کے ساتھ ساتھ آپ کا جو ایک کلاؤٹ ہے اور مقبولیت اور عوام جو آپ کے ساتھ چلتی ہے، جو سربراہان مملکت ہوتے ہیں انہیں معلوم ہوتا ہے کہ کل کو جب خان صاحب دوبارہ وزیر اعظم بن گئے تو ہم نے ان کے ساتھ کام کرنا ہے، تو پھر ایک آٹومیٹکلی آپ کو ایک سپورٹ ملے گی۔ آپ کو یاد ہوگا نواز شریف صاحب ملک سے بھاگ گئے، بھگوڑے ہیں، میں تو آج بھی انہیں بھگوڑا ہی کہتا ہوں، سزا ہوئی، جیل سے چکمہ دے کر نکل گئے۔ ان حالات کے باوجود حامد کرزئی ملنے گیا، اس کے علاوہ بہت سارے اور لوگ جن کا نام جو ہے وہ پاکستان کے میڈیا نے رپورٹ نہیں کیا، وہ لوگ جا کر نواز شریف صاحب کو ملتے رہے، حالانکہ انہیں سزا ہوئی تھی۔ تو خان صاحب جو نیکسٹ پرائم منسٹر ہیں پاکستان کے، پرائم منسٹر ان ویٹنگ ہے، تو یہ کیسے ممکن نہیں ہے کہ محمد بن سلمان یا کوئی اور ان سے رابطہ نہ کرے۔ خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ جنرل ریٹائرڈ باجوہ نے روس کی مخالفت میں تقریر کی، اس تقریر پر جنرل ریٹائرڈ باجوہ کا کورٹ مارشل ہونا چاہیے۔ دیکھیں یہ بہت ہی ایک انتہائی اہم پیغام ہے جو خان صاحب نے دے دیا ہے، کیونکہ حکومت سب سے بڑی ہوتی ہے۔ پاکستان کے اندر تو جمہوریت ویسے پنپ نہیں سکی نا، فیصلے آپ کو کسی کی اجازت سے کرنے پڑتے ہیں۔ اگر آپ کے ملک کا سپہ سالار پاکستان کی حکومت کے خلاف جا کر ایک بیان دیتا ہے اور پاکستان کی جو فارن پالیسی ہے وہ آپ کے
वज़ीर आज़म से मुंसलिक है, वो दफ्तर खारजा से मुंसलिक है, वो जमहूरियत से, पार्लियामेंट से मुंसलिक है, जिसमें बार बार पीपल्स पार्टी कहती है ना कि तालिबान से तुम बातें करने जाते हो तो आओ पार्लियामेंट में बताओ कि किस किस्म की डील की गई। तो उस वक्त किसी ने पूछना था कि आपने ये जो पॉलिसी बयान दे दिया बाजवा साहब, आपने किसकी इजाज़त से दिया? पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो कह रही है कि हम रूस के मामले में यानी हम न्यूट्रल रहेंगे, यूक्रेन की वॉर जो हुई, लेकिन आपने तो एक बयान ही उल्टा कर दिया। पाकिस्तान को एम्बैरसमेंट हुई। तो बाहर की दुनिया में कोई ये नहीं कहता कि वहाँ का सिपा सलार क्या कह रहा है, वहाँ की दुनिया में ये कहा जाता है कि पाकिस्तान की हुकूमतें यानी जितनी भी नेक नीति है वो किसी और के खाते में जाएगी और जितनी बदनामी है वो पाकिस्तान की हुकूमत के खाते में। हाँ साहब ये भी कहते हैं कि फ़ौज का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। इस्लामाबाद हवाई जहाज़ से जाने का फ़ैसला रात 12 बजे किया। खबर आई कि मुझे हवाई अड्डे से गिरफ्तार करके बलूचिस्तान ले जाना चाहते हैं। जिन्होंने मेरी हिफाजत करनी है मुझे उनसे ख़तरा है, जेल में डालने से और वोट और ज़्यादा पड़ेंगे, ये भी खान साहब ने कह दिया। देखिए ये खबर बिल्कुल दुरुस्त इस तरह भी साबित हो गई है क्योंकि राना सनाउल्लाह साहब ने ना एक पूरी प्लानिंग की हुई थी कि हमने किस तरह खान साहब को रोकना है और खान साहब के हवाले से किस किस्म की हम एक हिकमत अमली तय कर रहे हैं। आपको याद होगा कि उन्होंने एक तो दफ़ा 44 लगा दी और फिर इसके साथ साथ 28 लोगों के ऊपर मुकदमा 200 लोगों के ऊपर मुकदमा और 28 के करीब लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया। और राना सनाउल्लाह साहब ने ना पूरी तैयारी की हुई थी और इसकी एक सबसे बड़ी जो दलील सामने आई है वो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के जज हैं, उनके इन रिमार्क से आ गई कि तैयारी की हुई थी और उन्हें भी खैर गुस्सा है इस बात का और उन्होंने अपना सारा गुस्सा नाम नहीं लिया है खान साहब का और उन्होंने निकाल दिया है। आप अक्सर मुझसे सवाल करते हैं कि जनाब आप कोई एविडेंस भी दिया करें। देखिए हमारा काम है खबर देना और दलील के साथ बात करना और तज्जिया आपके सामने रखना और कड़ी से कड़ी मिलाना। और जो पहली कड़ी इस सिलसिले की जो सामने आ रही है वो ये रिमार्क्स हैं जो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज की तरफ से दिए गए। वो ये कहते हैं कि उस दिन आए थे और साथ 2500 बंदा भी कमरा अदालत में ले आए। नाम इंसाफ पर रखा हुआ है और अदालत में जिंदाबाद और मुर्दाबाद के नारे लगाते रहे। आप देखें ये तो खैर मुमकिन ही नहीं है ना कि किसी भी कमरे के अंदर 2500 बंदा आ जाए। एक तो एग्जैजरेट किया गया है जज साहब की तरफ से और फिर जज साहब को किसी और केस में या अगर आप किसी और को टारगेट कर रहे हैं तो आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। आप उसी दिन जो है बाकायदा इसकी शिकायत करते या आप पार्टी के लोगों को बुलाकर कहते कि ये जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर जो कुछ भी हुआ है ये सही नहीं हुआ, आप इसकी अपनी गलती को सुधारें और इसकी माफ़ी मांगें और लोगों को बाहर रखें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी तो पासेस जारी कर दिए हैं ना कि 15 लोगों को अंदर जाने की इजाज़त होगी, पुलिस के पहरे में तमाम लोग जाएंगे, 30 सहाफ़ी अंदर जा सकेंगे, यानी पूरे रूल्स एंड रेगुलेशन जो हैं वो बनाए जा रहे हैं। आप भी अपनी अदालत के हवाले से कुछ कवायद और ज़वाबित जो हैं वो वज़ा करते थे लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। आपने ज़रूरी ये समझा कि इमरान खान पर तनकीद की जाए, नाम लिए बगैर आपने सब कुछ कह दिया कि नाम आपने अपनी पार्टी का इंसाफ पे रखा। बरतानिया की आप मिसालें देते हैं लेकिन गुंडे और बदमाश जो हैं वो कमरा अदालत में ले आते हैं। देखें इस बात का कौन जो है वो फैसला करेगा? एक जज की तरफ से किसी को गुंडा कहना, बदमाश कहना इटसेल्फ मैं ये समझता हूँ कि ये आपके शान शान नहीं है कि आप किसी को बगैर किसी तहकीक के, कोई आम सियासतदान ये बातें करें ना तो समझ में आता है, लेकिन कोई जज इस किस्म की ज़ुबान इस्तेमाल करे इसका यकीनन जो है कोई इसकी कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है। तोड़ फोड़ हुई है, यकीनन लोगों को बुलाएं, फिक्स करें जिन्होंने सब कुछ किया, लेकिन दहशतगर्दी के मुकदमात और जिन लोगों को नामजद किया गया पहले ये भी चेक कर लें क्या उनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक है भी या उनका ताल्लुक नहीं है। विर्ज़ आपको ये बताते चलें कि बाबर एवान साहब हैं और उनकी तरफ से ये कहा गया है और वही कहते हैं कि उनके पास ताज़ा इतलात मौजूद हैं, ठोस शवाहिद मौजूद हैं कि गैर मुल्की एजेंसी जो है वो इमरान खान पर हमला करेगी। अच्छा उन्होंने क्या कहा कि मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस पर कुछ लोगों ने मजाक उड़ाया। इमरान खान ने भी दोबारा दोहराया कि उन पर हमला होगा। वज़ीराबाद में इमरान खान पर हमला हुआ, हुकूमत ने 2 मौक़िफ़ इख्तियार किए। इमरान खान पर कोई हमला नहीं हुआ। दूसरा मौक़िफ़ था कि इमरान खान पर एक मजहबी जनूनी ने हमला किया।
میرے پاس تازہ اطلاعات ہیں اور ٹھوس شواہد ہیں کہ دوبارہ عمران خان کی جان لینے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان پر ایک اور قاتلانہ حملے کی تیاری ہو رہی ہے۔ عمران خان کو سیکیورٹی کے اعتبار سے تنہا کر دیا گیا۔ جوڈیشل کمپلیکس کے اندر سیکیورٹی کے اہلکاروں کو کس نے ہٹایا؟ غیر ملکی ایجنسی عمران خان کی جان لینا چاہتی ہے۔ اطلاعات ہیں کہ عمران خان کو گھیر کر کچہری بلوا کر قتل کر دیا جائے، اور یہ کام جو ہے وہ سنائپرز کے ذریعے جو ہے کیا جائے گا، یا پھر کوئی خودکش حملہ آور جو ہے وہ اپنے آپ کو اڑا لے گا عمران خان کی گاڑی کے قریب آ کر۔ دیکھیں، اگر کوئی شخص یہ بار بار باتیں کر رہے ہیں نا، آپ کیا کرتے ہیں؟ انویسٹیگیشن کرنے کی بجائے اور سیکیورٹی کو یقینی بنانے کی بجائے آپ نے ان تمام لوگوں پر اس حد تک آپ آگے بڑھ گئے کہ فرد جرم عائد کی جائے، جس میں شیخ رشید صاحب ٹاپ کے اوپر ہیں۔ آپ نے انویسٹیگیشن نہیں کی۔ آپ نے ان لوگوں نے جنہوں نے یہ بات کی، آپ اب ایسا کریں کہ بابر ایوان صاحب پہ بھی مقدمہ درج کر دیں اور یہ کہیں کہ انہوں نے غیر ملکی ایجنسی کا نام لیا اور ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ وہ امریکہ کی ایجنسی ہے، وہ کہیں اور کی ایجنسی ہے، وہ برطانیہ کی کوئی ایجنسی ہے، اور اس سے ہمارے جو غیر ملکی جتنے بھی ممالک ہیں، جو جتنے بھی فورن کنٹریز ہیں، ان سے ہمارے تعلقات خراب ہو گئے، اور ہم اس کا جو بدلہ عمران خان صاحب سے ان کے خلاف مقدمہ درج کر کے اور بابر ایوان کے خلاف مقدمہ درج کر کے لیں گے، اور کیونکہ یہ تعلقات پاکستان کے خراب کر رہے ہیں۔ اب ویورز، اگر انہوں نے مقدمہ درج کر بھی دیا نا، تو خیر ان سے یہ بھی کوئی بعید نہیں ہے کہ وہ بابر ایوان صاحب کو بھی اندر کر دیں، کیونکہ انہوں نے اس سے پہلے شیخ رشید صاحب کو اندر کیا ہے۔ ویورز، آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ ہائی کورٹ نے اور تمام جو پی ٹی آئی کے جتنے بھی نظر بند 395 کے قریب لوگ ہیں جو نظر بند تھے پنجاب کی مختلف جیلوں کے اندر، انہیں رہا کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ نظر بندی ختم کی جائے اور فی الفور انہیں رہا جو ہے وہ کیا جائے۔ 7 مارچ کو باقاعدہ جو ہے اس کا جواب بھی طلب کیا گیا ہے، فریقین کو نوٹس جاری کر کے۔ اور آپ کو یہ بتانے چلیں، جو سب سے اہم خبر ہے، انتخابات کی تاریخ کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور پنجاب کے اندر 30 اپریل کو باقاعدہ انتخابات ہوں گے۔ اب یہ انتخابات 30 اپریل کو ہوں گے یا نہیں ہوں گے، یا پھر کچھ ایسا کرشمہ حکومت کی طرف سے دکھایا جائے کہ یہ انتخابات ملتوی ہو جائیں، اس کے حوالے سے راوی جو ہے فی الحال خاموش ہے۔ لیکن کچھ دنوں کے اندر آپ کو اس جو سچویشن ہے وہ کلیئر ہو جائے گی کہ انتخابات ہوں گے یا نہیں ہوں گے، یا صرف تاریخ تک جو ہے معاملات آ کر رک جائیں گے۔ ویورز، یہ آج کا شو تھا ہمارا۔ اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔